सूरत माइदा की आयत नंबर 19 आज यही करूँगी। और यहूदियों का कुछ लोगों का ये भी ख़्याल है कि वो लोग 40 दिन तक अज़ाब में रहेंगे। इसके बाद लोगों को जहन्नुम से इन लोगों को जहन्नुम से निकाल लिया जाएगा। इनको ये कहते हैं कि हमारी तौरात में ये है, हमारी इंजील में ये है, यानी कि हमारी तरफ नाजिल होने वाली कुतुब में जो है ये चीज़ पाई जाती है। और बाज़ इनके लोग, बाज़ उलमा इनके कहते हैं, यहूदी उलमा, कि जो ख़तना शुदा लोग होंगे ना, अल्लाह ताला उनको दोज़ख से निकाल लेगा। लेकिन इसका कोई वो सबूत नहीं है, क्योंकि सबने हम सारे के सारे लोग जो है ना वो क़यामत के दिन अल्लाह ताला के रूबरू बग़ैर ख़तने के ही पेश होंगे। ज़ाहिर है जब नई केसिंग नया गोश्त चढ़ाया जाएगा इंसानों के ऊपर, तो उस वक्त ज़ाहिर है वो नहीं होगा, नया गोश्त चढ़ाया जाएगा, उस वक्त ख़तना शुदा कोई भी नहीं होगा, बल्कि नंगे बदन, नंगे सर, नंगे पाँव होंगे सब के सब लोग। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए अहले किताब, बेशक आ गया तुम्हारे पास हमारा रसूल, साफ बयान करता है तुम्हारे लिए अहकाम इलाही, बाद इसके कि रसूलों का आना मुद्दतों बंद रहा था, ताकि तुम ये ना कहो कि नहीं आया हमारे पास कोई खुशखबरी सुनाने वाला या कोई डर सुनाने वाला। अब तो आ गया है ना तुम्हारे पास खुशखबरी देने वाला और डराने वाला, और अल्लाह ताला हर चीज़ पर पूरी कुदरत रखता है। यकीनन बेशक ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दरमियान के मुद्दत की यहाँ पर थोड़ी सी बहस है। बाज़ बुज़ुर्गों से मुद्दत के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि 633 साल है, कुछ ने कहा कि 533 साल है, कुछ ने कहा 570 साल है, कुछ ने कहा कि 670 साल है। तो ज़्यादातर फोकस इसी मुद्दत पर किया गया है कि इन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जो दरमियान वाली मुद्दत है, इस दौरान कोई नबी नहीं आया। लेकिन इनमें एक ऐसा भी गिरोह पाया जाता है जो खालिद बिन सुनान नाम के, मुमकिन है ये बहुत अच्छे बुज़ुर्ग गुज़रे हों, हालात और अमाल के लिहाज से इनके अंबिया जैसे इनकी सिफ़ात हुई हों, क्योंकि कुरान करीम में जैसे जैसे मैं आपके साथ बयान करती हूँ वैसे के वैसे आपको मैं याद दिलाती रहूँगी कि ये हमने फ़लाँ सूरत में पढ़ा था। इनका ज़िक्र जब कभी नेक्स्ट टाइम आएगा मैं आपको बताऊँगी। लेकिन उनका ये मानना है कुछ लोगों का कि खालिद बिन सुनान जो है इनका ये नबी थे या ये पैगम्बर थे या रसूल थे ये। लेकिन अल्लाह ताला ने कुरान करीम से हमें वाज़िह दलाइल दे दिए हैं कि इस दौरान कोई नबी नहीं आया, तो इट्स मीन ये ख़त्मी फ़ैसला है, क्योंकि हमें उन्हीं नबियों को मानने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। 1,24,000 जो हैं हम उन्हीं को मान सकते हैं, ना कम ना ज़्यादा। ये हमारे लिए दलील कुरान करीम से जो हमें मिलती है ये काफ़ी है। मुमकिन है कि 570 और 630 बरस का जो बयान इनका जो बुज़ुर्गों ने यहाँ पर बयान दिया है तफसीर में, वो इस लिहाज से हो कि एक साल होते हैं कमरी साल और एक होते हैं शमसी साल। शमसी साल से मुराद आजकल के हमारे जो इंग्लिश है ना, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल ये वाले हैं, और कमरी से मुराद मुहर्रम सफ़र रबीउल अव्वल वगैरह हैं। अगर हम इस्लामी सालों का अंग्रेज़ी सालों से मुवाजना करते हैं, यानी कि शमसी सालों का कमरी सालों से मुवाजना करते हैं, तो हर 3 साल का फ़र्क आता है। इन सालों में हर दफ़ा 3 सालों का वक्फ़ा आता है कि 3 साल वो कम हो जाते हैं। जिस तरह असहाबे कफ़ का ज़िक्र है, अंग्रेज़ी साल उन्होंने किए, शमसी साल उन्होंने किए 300, और कमरी साल वो बनते हैं 309, जो कि कुरान करीम सूरत कफ़ जो है वो सबसे बड़ा सबूत है इस चीज़ का। इस बात का सबसे बड़ा सबूत जो है वो ये पाया जाता है। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ताला ने मबूस फरमाया, तो उस वक्त कैफियत दुनिया की ये थी कि लोग तरह तरह के शिरक में, कुफ्र में इस कदर बढ़ चुके थे कि उनको इबादत के तरीके तक याद नहीं रहे थे। जो लोग ईमान पर कायम थे, इस्लाम पर कायम थे, वो लोग भी उनको लोग गुमराह करते रहते थे, क्योंकि जिन्नात भी और इंसान भी ये शुरू से लेकर आ रहे हैं जो अल्लाह ताला के दीन में खलल पैदा करते हैं, शैतान के वसवसे पर, शैतान के बहकावे पर। इंसान भी हैं। इंसान कौन से हैं वो मैं आपको बहुत दफ़ा साबित करके दे चुकी हूँ, और अब फिर कोई चंद एक चीज़ें मैं आपको बयान कर देती हूँ कि वो कहते हैं कि उनकी दुकानों का जो बिज़नेस है ना वो चलता रहे। ऐसे लोग अल्लाह ताला के रास्ते से भटकाते हैं।
کیونکہ اس دور میں وہی والا سب کچھ ہو رہا تھا جو آج کے اس دور میں ہو رہا ہے. جی میرے اور آپ کے پریزنٹ ہونے کے اس زمانے میں جو کچھ ہو رہا ہے یہی والا سارے کا سارا سسٹم پہلے ہو رہا تھا. لیکن اللہ کریم کا بڑا ان لمیٹڈ کرم ہے، اللہ پاک کا ان لمیٹڈ شکر ہے کہ الحمدللہ ہمیں ایسے لوگ بہت سارے پا جاتے ہیں. اس لیے ہر نبی نے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی ہے. انہوں نے یہ خواہش کی ہے کہ کاش ہماری امت ہوتی یا کاش ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا ہوتے. ہر نبی کی یہ خواہش تھی. اب حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی بھی یہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے وہ ثابت کر کے دیا ہے قرآن میں کہ وہ ہمارے امام کے پیچھے وہ نماز ادا کریں گے. یہ ٹائم آنا ہے. اور اس وقت بھی ان کا یہی تھا، جوا، زنا، سود جو آج کل بھی ہے، زکوٰۃ، صدقات اور مال غنیمت ہے نا، تو مال غنیمت کا حصہ ایسے لوگوں کو تقسیم کیا جا رہا ہے، زکوٰتیں ایسے لوگوں کو دی جا رہی ہیں، ایون قربانی کا گوشت تک ایسے لوگوں کو دیا جا رہا ہے جو حقدار ہی نہیں ہے. صدقہ و خیرات اور زکوٰۃ وغیرہ ایسے لوگوں کو دی جا رہی ہے کہ جن کا قرآن کریم میں ہمیں حوالہ ملتا ہے، بار بار ملتا ہے، ان میں سے کسی کو نہیں دی جا رہی، بلکہ لوگ اپنے جو ان کے وہ نوکر وغیرہ ہوتے ہیں ان سے اپنی بلے بلے کروانے کی خاطر وہ انہی کے ساتھ جو ہیں وہ انہی تک محدود ہو کے رہ گئے ہیں. نہ بیواؤں کو، نہ یتیموں کو، نہ مسکینوں کو، نہ معذوروں کو، اور نہ غیر مذاہب لوگوں کو. غیر مذاہب لوگوں کو اس لیے دینی ہے کہ ہمارے دین میں وہ لوگ کشش محسوس کریں. اس کشش کی بل بوتے پر، اس اٹریکشن کی بنا پر ان لوگوں نے اسلام کو قبول کر لینا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر اس لیے فرض کی تھی کہ ان کو دینی ہے، ان کو زکوٰۃ دینی ہے، ان کو زکوٰۃ ادا کرنی ہے. اللہ تعالیٰ نے پورے عرب و عجم کو سب کو ناپسند فرمایا سوائے چند اسرائیل کے جو توحید پر قائم ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مجھے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے تمہیں منصب نبوت پر فائز کیا تاکہ تمہیں بھی آزماؤں اور تمہاری وجہ سے اوروں کو بھی آزماؤں. اور میں نے تم پر وہ کتاب اتاری ہے جسے نہ تو پانی کے ساتھ دھویا جا سکتا ہے اور نہ ہی اس کے خلاف اس کی شان میں کوئی گستاخی کی جاتی ہے. جو اللہ نہ کرے اگر کرنا چاہے گا تو وہ اس کو فوراً اس کا بدلہ مل جائے گا. بڑا انٹرسٹنگ ٹاپک ہے یہ، صدقہ جاری کی وجہ سے شیئر بھی کیجیے گا. تو یہ لوگ یعنی کہ یہ قرآن کریم پڑھنا اتنا ایزی، اتنا آسان کر دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ سوتے ہوئے، جاگتے ہوئے، لیٹے ہوئے تم اس کی تلاوت کر سکتے ہو، تم اسے پڑھ سکتے ہو. جی قرآن کریم کو آپ اس حالت میں بھی پڑھ سکتے ہو کہ آپ لیٹے ہوئے ہو یا سوئے ہوئے ہو. اگر آپ ہوش میں ہو تو آپ پڑھو. اگر آپ کو الفاظ کی ادائیگی میں کوئی خلل پیدا نہیں ہوتا یا آپ بھولتے نہیں ہیں یا پڑھتے پڑھتے سو جاتے ہیں تو یہ بڑی بلند درجہ ہوگا اگر ہم لوگ پڑھتے پڑھتے قرآن کریم کو سو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے دین کی تبلیغ کرو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، میں تمہارے ساتھ تمہیں نظر نہ آنے والی تمہارے ساتھ لشکر بھیجوں گا. اللہ تعالیٰ کی تبلیغ تم نے اس طرح کرنی ہے. 3 قسم کے لوگ ہیں، اب میں مکمل کر دوں اس تفسیر کو. 3 قسم کے لوگ ہیں جو جنتی ہیں: بادشاہ عادل، توفیق یافتہ اور اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کرنے والا. نمبر 2، رحم دل انسان جو قرابت داروں یعنی رشتہ داروں اور مسلمانوں کے ساتھ رحم اور نرمی کرنے والا ہو. نمبر 3، فقیر حرام سے بچنے والا عیال دار، اس کے باوجود یعنی کہ فقیر ہو لیکن صدقہ کرتا ہو. اور 5 قسم کے جہنمی ہیں جو نہایت، ایک سب سے پہلے ہے جو گھٹیا، کمینے، بے حد کمینے اور ماتحت لوگ جن کا کوئی گھر بار نہیں ہے اور نہ کوئی مال و دولت ہے. نمبر 2، خائن لوگ یعنی کہ خیانت کرنے والے. ان کے بعد یہ لوگ چھوٹی موٹی چیز میں بھی خیانت کرنے سے نہیں ٹلتے. مکار، دھوکے باز لوگ جو صبح شام لوگوں کو ان کے اہل و مال میں دھوکہ دیتے پھرتے ہیں. نمبر 4، بخیل اور کذاب یعنی کہ بخل کرنے والا اور دوسرے لوگوں کے بارے میں گندی باتیں جوڑ کے ان کو وہ ڈیڈیکیٹ کرنے والا. اور نمبر 5، بد اخلاق اور فحش گو، گندی محفل میں گندی باتوں میں اس کا انٹرسٹ ہو. یہ چیز ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے لیے اس لیے مبعوث فرمایا گیا کہ وہ تمام کے تمام جو ادیان ہیں ان پر اسلام کو غالب فرما دیں، اور اب یہ ہماری ڈیوٹی ہے، انشاءاللہ ہم نے کرنا ہے ایسا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اب تو تمہارے پاس روشن دلیل آ چکی ہے نا، اب تو تمہارے پاس پیغام پہنچنے والا آ چکا ہے نا، تو تم مانو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ، قرآن پر ایمان رکھو اور لاؤ. یہ تھی میری آج کی ویڈیو. صدقہ جاری کی نیت سے شیئر کر دیجیے گا. جزاک اللہ خیر.